السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ابھی لاک ڈاؤن ہے، چھٹیاں ہیں، لوگ اپنے گھروں میں بیٹھے ہیں۔ دیکھا یہ جا رہا ہے کہ بہت سارے لوگ تو وقت کو اچھا گزار رہے ہیں، انہوں نے اچھی روٹینز بنائی ہوئی ہیں، لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو آن لائن براہ راست مل کر دوست احباب لوڈو کھیل رہے ہیں، چیٹنگ کر رہے ہیں اور اپنا وقت حرام کام میں گزار رہے ہیں، کیونکہ وقت کا ضیاع حرام ہے، اور تاش کھیل رہے ہیں اور اس طرح کی گیمنگ کر رہے ہیں کہ جس سے آپ خود بھی اندازہ کر سکتے ہیں کہ وہاں کوئی خیر کی توقع نہیں ہے، اور خدا نخواستہ اگر یہ کام کرتے ہوئے روح قبض ہو گئی، مرنا تو سب نے ہے، اگر اس حالت میں موت آ گئی پھر کیا کریں گے؟ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں آپ کے قرب و جوار میں لوگ اس بیماری جو کورونا وائرس ہے مبتلا ہو رہے ہیں، طرح طرح کی بیماری میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ ہمیں تو اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے، ہمیں تو سچے دل سے توبہ کرنی چاہیے، اور ہمیں تو نمازوں کی پابندی کرنی چاہیے، اور گڑ گڑا کے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرنی چاہیے، اللہ ہمیں اپنے عذاب سے بچا لینا۔ لیکن ہم الٹا مزید برے کاموں میں پھنسے ہوئے ہیں، تو آپ کس وقت کا انتظار کر رہے ہیں کہ آپ بھی بستر پہ پڑ جائیں، آپ بھی اس مرض میں مبتلا ہو جائیں، اور پھر بستر پر ہی اگر دنیا سے چلے جائیں، روح قبض ہو جائے؟ خدارا اپنے رب کی طرف رجوع کریں، سچے دل سے توبہ کریں، اور نیت کریں انشاءاللہ کہ ہم اس طریقے سے جو بھی ناجائز و حرام کام ہے ان سے بچنے کی پوری کوشش کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سچی توبہ نصیب فرمائے۔ عجوہ پروڈکشن جو کہ ہماری محفلوں کو بہت اچھے انداز سے آپ تک پہنچاتے ہیں، کیونکہ ان کا ویڈیو بہت زبردست ہوتا ہے، کوالٹی بہت اچھی ہوتی ہے، تو بہت زبردست ویڈیوز کو بار بار دیکھنے کے لیے عجوہ پروڈکشن کے آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور نوٹیفیکیشن بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں تاکہ اچھی اچھی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔